Aliza achhi bachchi hai, Aliza achhi bachchi hai, har kaam achhe se karti hai, sachi hai, sabke kaam aati hai, achhi baatein sikhati hai. Aaj main aapko Hazrat Sulaiman alaihis salam aur Malka Saba ka kya sunati hoon. Hazrat Sulaiman alaihis salam Hazrat Daud alaihis salam ke bete the. وہ اپنے والد کے بعد بنی اسرائیل کے بادشاہ بنے. اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اپنا رسول چنا. انہیں جانوروں پرندوں اور جنوں کی زبان سمجھنے کا معجزہ دیا. ایک دفعہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملک کے سب پرندوں کو اپنے پاس بلایا. ہد ہد کے سوا سب پرندے آ گئے. تھوڑی دیر بعد ہد ہد بھی آ گیا. اس نے بتایا کہ جنوب میں ایک ملک سبا ہے, وہاں ایک ملکہ حکومت کرتی ہے. وہ ملکہ اور اس ملک کے لوگ سورج کی پوجا کرتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہد ہد کو حکم دیا ان کا خط اس ملکہ کو پہنچائے. ہد ہد نے وہ خط لے جا کر ملکہ کے سامنے ڈال دیا. ملکہ نے اسے کھول کر پڑھا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس خط میں حکم دیا تھا کہ سورج کی پوجا چھوڑ دو, ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو. اس پیغام سے ملکہ فکر مند ہو گئی. اس سے فکر ہوئی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کہیں اس کی حکومت ختم نہ کر دے. اس نے اپنے الچی کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بھیجا تاکہ انہیں دولت پیش کرے. الچی نے واپس جا کر ملکہ کو بتایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی دولت لینے سے انکار کر دیا. حضرت سلیمان علیہ السلام دولت لینا نہیں چاہتے. یہ سن کر ملکہ خود حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آنے کے لیے چل پڑی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا کہ ملکہ کا تخت اٹھا لائے. وہ تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچ گیا. انہوں نے نوکروں کو کہا کہ اس کو ڈھانپ دو. جب ملکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچی تو نوکروں نے اس تخت سے کپڑا اٹھا لیا. ملکہ اس تخت کو وہاں دیکھ کر بہت حیران ہوئی. اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام اسے محل میں لے گئے. وہاں شیشے کا فرش تھا. ملکہ فوراً یہ بات سمجھ گئی کہ ایسا محل عام بادشاہ نہیں بنا سکتا. اب ملکہ سمجھ گئی کہ سورج سب سے بڑا نہیں ہے, بلکہ سب سے بڑا تو وہ ہے جس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اتنی طاقت اور علم دیا ہے. وہی سورج کا بھی رب ہے اور وہی حضرت سلیمان علیہ السلام کا بھی رب ہے. اس نے فوراً کہا کہ میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتی ہوں. ایک دفعہ چونٹیوں کے سردار نے اس نے چونٹیوں کو حکم دیا کہ جلدی سے اپنے بلوں میں گھس جاؤ. اس نے چونٹیوں کو یہ حکم اس لیے دیا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کی فوج کو آتے دیکھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا بڑا لشکر انہیں کچل نہ دے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹیوں کی یہ بات سمجھ لی. انہوں نے اپنی فوج کو احتیاط سے چلنے کا حکم دیا اور اللہ کے اس احسان پر بہت شکر ادا کیا کہ اللہ نے ان کو اتنی عقل اور سمجھ دی تھی.